औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। फ्रेंड्स, मैं बात कर रहा हूँ आपके साथ एलिवेटिव्स ग्रो की, जिसको नुसैरी ग्रो भी कहा जाता है। और एक बात का ख्याल रखिएगा, इस वीडियो में जब भी मैं एलिवेटिव्स कहूँ तो आप लोगों ने इसको अलवी नहीं समझना। अलवी एक अलग से फ़िरका है, इसका एलिवेटिव्स के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। बहुत से लोग इनको अलवी कह देते हैं, लेकिन ये गलत है। यहाँ पे मैं आपकी आसानी के लिए इनको नुसैरी कहूँगा, क्योंकि बेसिकली इनका बेसिक नाम ही नुसैरी था। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे अलवेतिस इस्लाम का कौन सा फ़िरका है। तो सबसे पहले बताता चलूँ, अलवेतिस फ़िरका जो है बहुत बड़ी तादाद में शाम में आबाद है। इनकी वहाँ पर तादाद 2 से 3 मिलियन है। अगर मैं आपको बता दूँ कि शाम के सदर बसार अल असद और उनके वालिद हाफ़िज़ असद भी इसी नुसैरी फ़िरका से थे, इसी अलवेतिस फ़िरका से थे। तो आप लोगों को इस तमाम वीडियो को समझने में आसानी हो जाएगी। इसी बाप और बेटे की तमाम जो मुश्तरका हुकूमत रही 50 साल, इसी दौर में अलवेती ख़ानदान और अलवेती लोगों को वहाँ पे बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में कामयाबी हासिल हुई और ये पूरी दुनिया में प्रोमिनेंट भी हुए, वरना इन्हें हर दौर में प्रॉब्लम्स का सामना ही करना पड़ता रहा है। सबसे बड़ी तादाद इनकी शाम में रहती है, जहाँ पे इनकी तादाद बनती है 2 से 3 मिलियन। इसके बाद टर्की में 5 लाख से 1 मिलियन, अर्जेंटीना में इनकी तादाद है 1,80,000, लेबनान में इनकी तादाद बनती है 1,50,000, जर्मनी में 70,000, ऑस्ट्रेलिया में 25,000 और इसके अलावा इसराइल में कमोबेश 3,000। इन्हें हिजरत करके मुख्तलिफ मौक़े पे दूसरे ममालिक में जाना पड़ा अपने अकायद की वजह से भी, और इसी वजह से मुख्तलिफ ममालिक में इनको आसानी से असाइलम भी मिल जाता है, चूँकि बहुत से ममालिक में इन पे ज़ुल्म व तशद्दुद माज़ी में होता रहा है। फ्रेंड्स, ये एक बातनी फ़िरका है, ये अपने अकायद को पोशीदा रखते हैं। इसीलिए इनके बारे में जब आप मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो किताबुल मजमूआ के नाम से इनकी एक किताब है, या फिर बहुत से वेस्टर्न राइटर हैं जिन्होंने बहुत मुश्किल से मुख्तलिफ इनके अकायद, तालीमात और प्रैक्टिसेस इकट्ठी करके लिखी हैं। लेकिन आप इनको किसी भी नुसैरी से डायरेक्टली वेरीफाई नहीं कर सकते। बेसिकली ये अपने अकायद को किसी के साथ शेयर नहीं करते। हम देख चुके हैं कि वो दूसरे मुसलमान फ़िरकों की तरह अपनी नशर व अशात नहीं करते। यहाँ पे मैं एक बात आपको कंफर्म करता चलूँ कि नुसैरी बेशक उनको शिया इस्ना अशरी नहीं मानते अपने मज़हब का हिस्सा, लेकिन उसके बावजूद ओवरऑल जैसा कि 3 शाहों में इस्लाम को बाँट के देखा जाता है, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अहले सुन्नत या सुन्नी हज़रात, इसके अलावा शिया, इमामिया या फिर अब्बासिया फ़िरका, जो कि हारजी फ़िरके की आगे से एक लड़ी चलती आ रही है। तो ये लड़ी जो कहलाती है नुसैरी फ़िरका या फिर अलवेतिस, ये शिया फ़िरका की ही एक लड़ी है। जैसा कि शिया में बाकी बहुत से फ़िरके हैं जिनमें शिया, इमामिया, इस्ना अशरी आते हैं। इसके अलावा दूसरी लड़ी है जिसमें इस्माइली आती हैं, और इस्माइली में तो आगे फिर मुस्ताअली, नज़ारी और उसके बाद दाऊदी, ब्रोहा और आपको बहुत से और फ़िरका भी मिलेंगे। जिस तरह से आपको अहले सुन्नत में मुख्तलिफ़ फ़िरके मिलते हैं अइम्मा अरबा के हवाले से। इब्न नुसैर हज़रत इमाम अस्करी अलैहिस्सलाम के दौर में एक अहम शख्स का नाम है, जिसके नाम की बुनियाद पे ये फ़िरका रखा गया। बहुत सी किताबें या फिर ज़राए ये कहते हैं कि ये शख्स आज़ाद करदा ग़ुलाम है हज़रत इमाम अस्करी अलैहिस्सलाम का, जो कि 11वें इमाम हैं। बहुत से लोग ये भी समझते हैं कि इमाम हादी और इमाम हसन अस्करी दोनों के ये शागिर्द रहे हैं। ये शख्सियत इमाम हसन अस्करी के ही दौर में कहा जाता है कि इसने नबूवत का दावा किया, जिसके बाद इमाम हसन अस्करी ने अपने ही इस शागिर्द को मुल्क बदर कर दिया था। इसके बाद शाम के पहाड़ी सिलसिले की तरफ इन्होंने हिजरत की और वहीं पे जाके इन्होंने पनाह ली, वहाँ पे अलग से अपनी कम्युनिटी कायम की और वहीं पे इन्होंने अपनी इस तमाम मजहबी जद्दोजहद का आगाज़ किया, और वहीं से इन्होंने ये बात फैलाना शुरू कर दी मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ लोगों के दरमियान कि अली ही अब्दी खुदा हैं, नौज़ुबिल्लाह। इसके बाद अलवेतिस कम्युनिटी को शुमाली शाम में हमदानी हुकूमत के दरमियान यानी 947 से 1008 के दरमियान मोहम्मद इब्न नुसैर के एक पैरोकार ने मुनज़्ज़म किया, जो अल हुसैनी के नाम से जाना जाता है, और तकरीबन 969 में हलब में ये मर गया था। अलवेतिस या फिर नुसैरिया फ़िरके के अकायद के बारे में बात की जाए, जिनमें इस्लामी तसलीस का सबसे पहले तारफ़ करवाया गया। यानी कि इनके मुताबिक ये सितारे थे जो कि पूरे आसमान पे फैले हुए थे, और इनकी नाफरमानी की वजह से खुदा ने इन्हें ज़मीन पर भेजा, और अपनी री इनकारनेशन या फिर मैनिफेस्टेशन के बाद इनको दोबारा जन्नत में भेज दिया जाएगा। फ्रेंड्स, नुसैरी
فرقے کی 3 مختلف برانچز ہیں، جن میں سب سے امپورٹنٹ مین برانچ قمری برانچ کہلاتی ہے۔ یہ لوگ چاند کو حضرت علی کا ماحد سمجھتے ہیں اور حضرت علی علیہ السلام کو ہی خدا مانتے ہیں۔ دوسرا فرقہ ان کا شمسی کہلاتا ہے، جو لوگ سورج کو حضرت علی کا ماحد سمجھتے ہیں، اور اس فرقے کے لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا حضرت علی کے برابر ہیں یا پھر حضرت علی سے اوپر ہیں۔ تیسرا ان کا جو فرقے کی برانچ ہے وہ لوگ مرشدی کہلاتے ہیں۔ سلمان ابن مرشد ان کا ایک پیشوا ہے جو کہ 1946 میں دعویٰ کر چکا ہے نبوت کا، اور اسی کے فالورز کو ہی بہت سے نصیریوں نے آگے جا کے فالو کیا اور مرشدی کہلائے۔ الویت اس نظریات کے مطابق انسانی تاریخ 7 مختلف ادوار سے گزری ہے جب خدا کا اوتار دنیا پہ موجود رہا، اور ان کے مطابق جو 3 مختلف سیکشنز ہیں ان کے نظریات ہیں، ان میں معنی، اسم اور باب شامل ہیں۔ معنی سے مراد یہ لیتے ہیں کہ یہ خدا کا ڈائریکٹ اوتار ہے جس میں خدا خود زمین پر آتا ہے۔ اس کے بعد اسم اس کا دوسرا حصہ ہے جو کہ دنیا میں دین کو پھیلاتا ہے، لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑتا ہے، اور باب پھر اس کے بعد اسم سے ہی نکلتا ہے۔ جب میں آپ کو یہ 7 ادوار ابھی بتاؤں گا تو آپ کو اس تشریح کی آسانی سے سمجھ بھی آ جائے گی۔ پہلے دور میں حابیل، حضرت آدم اور حضرت جبرائیل کو معنی، اسم اور باب کے طور پہ خدا کا اوتار کہا جاتا ہے ابتدائی۔ دوسرے دور میں شیس علیہ السلام، نوح علیہ السلام اور ییل بن فاتین۔ تیسرے دور میں یوسف، یعقوب اور حام بن کش کو خدا کا اوتار تصور کیا جاتا ہے۔ یوشع بن نون، موسیٰ علیہ السلام اور دان ابن اسبوت۔ چوتھے دور میں اسف، سلیمان اور عبداللہ بن سمان۔ اگلے دور میں شمون پیٹر، عیسیٰ علیہ السلام، رازبہ ابن المرزوبان۔ اور آخری دور میں تثلیث کو محو اور مرکز بنایا گیا ہے علی، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت سلمان فارسی کو۔ یہیں سے آپ کو اب سمجھ آ سکتی ہے آسانی سے کہ معنی، اسم، باب۔ حضرت علی کو معنی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسم اور حضرت سلمان فارسی کو یہ باب کہتے ہیں، اور انہیں بالترتیب آسمان، سورج اور چاند کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے۔ یعنی معنی سے مراد یہ ہے کہ معنی حضرت علی ہیں، نعوذ باللہ وہ خدا ہیں، اور وہ انسانی شکل میں زمین میں اترے تھے تاکہ انسانوں کے درمیان، اپنی مخلوق کے درمیان تمام چیزوں کو خود محسوس کر سکیں۔ پھر اسی خدا نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور اسم پیدا کیا، اور انہوں نے آگے قرآنی تعلیمات کو پھیلایا، اور محمد سے ہی آگے سلمان فارسی بطور باب یا گیٹ کے آگے نکلے۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ فرینڈز، یہ تو تھے ان کے عقائد۔ اب اگر ان کی پریکٹسز کے بارے میں بات کی جائے تو یہ لوگ خود سے شاید اپنی کوئی عبادت گھر میں کرتے ہوں، لیکن ان کے ہاں مساجد کا قیام پاسبل نہیں ہے، یہ مساجد نہیں بناتے، بلکہ مملوک دور اور اس کے بعد عثمانی دور میں جب انہیں مسجدیں بنا کے دی گئیں، ان پہ محنت بھی کی گئی کہ انہیں اسلامی راہ پہ واپس لایا جا سکے، انہوں نے ان مساجد کو آباد نہیں کیا۔ اور اصل میں دیکھا جائے پہلی جنگ عظیم کے بعد جب فرانس نے اپنا تسلط قائم کیا تھا شام پہ، تو اس کے بعد ہی انہوں نے فوج میں بھرتی ہونا شروع کیا، اور آہستہ آہستہ کرتے کرتے ہی بشار الاسد کے والد حافظ اسد کے تھرو دیکھا جائے تو 1971 میں ہی انہیں پہلی دفعہ موقع ملا کہ پوری طرح سے اپنی اسٹیٹ ایک قائم کر سکیں اپنے ہی رہنما کے ساتھ مل کے۔ بہت بڑے بڑے ایونٹس میں سب سے پہلے قدس ایک ان کا بہت امپورٹنٹ ایونٹ ہوتا ہے، جہاں پہ شراب اور روٹی کے ساتھ جو ہیں وہ جشن مناتے ہیں، شراب کو پاک سمجھتے ہیں۔ یہ لوگ روزے تو نہیں رکھتے لیکن عید الفطر، عید الاضحیٰ بھی مناتے ہیں، اس کے علاوہ عاشورہ کا دن بھی یہ مناتے ہیں، لیکن یہ لوگ یقین رکھتے ہیں کہ حضرت امام حسین اس وقت شہید نہیں ہوئے تھے بلکہ غائب ہو گئے تھے۔ عید غدیر، وسط شعبان، عید البربرا، ان تمام اسلامی ایونٹس کے علاوہ یہ لوگ کچھ کرسچینٹی والے ایونٹس بھی مناتے ہیں، جن میں شامل ہیں کرسمس، اور اس کے علاوہ نوروز کے فنکشن کو بھی یہ بڑی دھوم دھام سے مناتے ہیں۔ سائمن اسٹیلائٹس اور سینٹ جارج ان کی شفاعت پہ بھی یقین رکھتے ہیں، لیکن یہ چونکہ افسانوی مسالے ہیں تو کنفرمیشن کے ساتھ اس کو ٹرو نہیں کہا جا سکتا۔ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ 2016 میں شامی دڑے میں جو لوگ کچھ شامل تھے ان میں سے ایک گروہ الگ ہو گیا تھا، اور اس نے کہا تھا کہ ہمارا حکومتی وفود اور دوسرے الویتس گروہوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، ہم خدا کو ہی سب سے بزرگ و برتر مانتے ہیں اور اسی کی کتاب قرآن مجید پہ عمل کرتے ہیں، اور یہی ہمارے لیے مسلمان ہونے کے لیے کافی ہے۔ یعنی بہت بڑی تعداد میں ان افراد میں بھی ایسے لوگ شامل ہیں جو کہ تثلیث کے قائل نہیں ہیں، یعنی خدا کی تثلیث یا انکارنیشن یا مینیفیسٹیشن کے قائل نہیں ہیں، اور اسٹل وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ خدا کا الگ سے وجود ہے، علی علیہ السلام کا الگ سے وجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا الگ سے وجود ہے۔
فرانسیسی دور میں ان سے کہا بھی گیا تھا کہ ان کو بطور ایک الگ سے مذہب کے طور پر اشناس کرایا جائے، لیکن انہوں نے انکار کر دیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم اسلام کا ہی ایک گروہ ہیں۔ اس کے علاوہ بہت مختلف دستاویزات یہ بھی بتاتی ہیں کہ یہ لوگ اپنے آپ کو اثنا عشری شیعہ سے بھی الگ گردانتے ہیں اور یہ خود مانتے ہیں کہ ان کا اثنا عشری شیعہ سے کوئی ریلیشن نہیں ہے، لیکن یہ لوگ خود کو بذات خود مسلمان ہی کہتے ہیں۔ فرینڈز، آپ کی کیا رائے ہے الویتس کے بارے میں؟ اس تمام ویڈیو میں جتنی بھی آپ نے باتیں سنی ان کے بارے میں اپنی ڈسکشن کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ نقل کفر کفر نہ باشد، جو باتیں میں نے اس ویڈیو میں آپ کو بتائی ہیں بہت سے لوگوں کے لیے یہ ڈسکریشن کا باعث بن سکتی ہیں، لیکن چونکہ ہسٹری کے بارے میں انفارمیشن دینا بہت اچھی بات ہے اور عقائد کے بارے میں جاننا علم میں اضافہ بھی کرتا ہے آج کل کے گلوبل ولیج کے دور میں۔ میں ملوں گا آپ کے ساتھ کسی اور معلوماتی ویڈیو کو لے کے، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ ناصر۔